Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Badgaum Broadcasting Channel. बडगाम ब्रॉडकास्टिंग चैनल देखने वाले सभी नाजरीन और व्यूअर्स का खैर मकदम है। पेश खिदमत है हमारा सिलसिलावार सेगमेंट काउंटर एनकाउंटर। आइए नाजरीन देखते हैं इस खूबसूरत और दिलचस्प सेगमेंट का ये ताज़ा शुमारा काउंटर एनकाउंटर। नाजरीन मोहतरम, ये जो आप तस्वीरें इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हमें मौसूल हुई हैं जम्मू से, जम्मू के बख्शी नगर इलाके से। इन तस्वीरों में आप देख रहे होंगे एक नौजवान को, इसको पुलिस ने नंगा कर दिया है और इसके गले में जूते और चप्पल की मालाएं पहनाई गई हैं। इसके हाथों को पीठ पीछे बांध दिया गया है। पुलिस इस नौजवान को अपनी गाड़ी यानी पुलिस की गाड़ी की बोनेट पर बिठाकर जम्मू शहर की गलियों और सड़कों पर घुमा रहा है आज की इस तपती धूप में। अवामुन्नास तमाशा देख रहा है इस नौजवान की बेबसी और बेकसी का, और प्रेस वाले इस गैर कानूनी और गैर इंसानी हरकत की रनिंग कमेंट्री चला रहे हैं अपने अपने पोर्टल्स पर। इस नौजवान के बारे में बताया जा रहा है कि इसका ताल्लुक वदी कश्मीर से है और इसको जम्मू में पुलिस ने रंगे हाथों चोरी करते हुए और मंशियात का इस्तेमाल करते हुए पकड़ लिया है। नाजरीन मोहतरम, ये तस्वीरें देखकर हर कश्मीरी की तरह मेरा दिल भी छलनी छलनी हो गया, क्योंकि माना कि ये जो नौजवान है ये चोर है, ये ड्रग एडिक्ट है। इसको पुलिस एहलकारों ने रंगे हाथों पकड़ भी लिया है, लेकिन ये जो पुलिस प्रशासन, ये जो पुलिस स्टेशन बख्शी नगर के एहलकार एसएचओ की हिदायत पर, और शायद एसएचओ भी इस भीड़ में शामिल हैं खुद भी, ये क्या कर रहे हैं? ये कानून के मुहाफिज हैं या कानून के उल्लंघन करने वाले हैं? पुलिस का काम होता है मुजरिम को, मुलजिम को, चोर को, डकैत को पकड़ना, लेकिन उसको सजा देने का काम, उसका जुर्म साबित करने का काम कोर्ट का होता है। ये क्यों कोर्ट भी खुद ही बन गए, जज भी खुद ही बन गए, वकील भी खुद ही बन गए, और एक ऐसी सजा दी जिस सजा का हिंदुस्तान के आईन में कोई जगह ही नहीं है। मैंने देखा भी है और पढ़ा भी है। हिंदुस्तान का आईन, हिंदुस्तान का कानून कहता है कि अगर पुलिस किसी मुजरिम को, चाहे वो चोर हो, डकैत हो, कातिल हो, ड्रग पेडलर हो, ड्रग स्मगलर हो, कभी कहीं पर पकड़ लेती है, तो पुलिस पर फर्ज होता है कि वो उस मुलजिम की शिनाख्त जाहिर न करे। हमने देखा है कि जब कभी पुलिस किसी मुलजिम का फोटो खींच लेती है अखबार में शाया करने के लिए या किसी और मकसद के लिए या सोशल मीडिया पर शाया करने के लिए, तो हमने देखा है कि उस मुलजिम ने अपने चेहरे को किसी मौसिक से डंप के रखा हुआ होता है, और ये ज़रूरी है। कहीं कहीं पे ऐसा भी देखा जाता है कि किसी मुलजिम का नाम भी जाहिर नहीं किया जाता है, उसको फर्जी नाम के साथ अखबारों में या सोशल मीडिया पर शाया किया जाता है। पुलिस का काम होता है मुलजिमों को पकड़ लेना, और फिर मुलजिम को मुजरिम साबित करने का काम, और फिर मुजरिम को सजा देने का काम वो अदालतों का होता है। और अदालतों में भी मुलजिम को ये हक दिया जाता है कि वो अपना दिफा करे, उसको वकील हासिल करने का हक होता है, हायर करने का हक होता है। अगर वो गरीब हो, अगर उसके पास एक वकील हायर करने के लिए पैसे नहीं होते हैं, तो सरकार उसको मुफ्त में वकील भी देता है। ये सहूलियत भी फराहम करता है
کہ آپ کسی بھی وکیل کو ہائر کرو اور اس کا سارا خرچہ سرکار برداشت کر لیتی ہے. اتنا اچھا اور اتنا مضبوط بہترین قانون ہے ہمارے دیش میں، ہندوستان میں. کسی بھی پولیس اہلکار کو، چاہے وہ کسی بھی منصب پر فائز ہو، اس کو کسی بھی صورت میں یہ حق نہیں دیا ہے ہمارے آئین نے، ہمارے قانون نے، کہ وہ ایک ملزم کو خود ہی پکڑ لے، خود ہی اس کو سزا دے، خود ہی اس کو پھانسی پہ چڑھا دے. اس بات میں دو رائے نہیں کہ پولیس اسٹیشن بخشی نگر جموں کے اہلکار اور خاص طور سے اس اسٹیشن کا ہاؤس آفیسر ایک غیر انسانی، غیر قانونی اور غیر اخلاقی حرکت کا مرتکب ہو چکا ہے. ان کی اس حرکت کی جتنی بھی مذمت کی جا چکی ہے وہ کم ہے. پولیس کے اعلیٰ ادھیکاریوں نے حالانکہ اس غیر انسانی، غیر اخلاقی اور غیر قانونی حرکت کا سنجیدہ نوٹس لیتے ہوئے پولیس اسٹیشن بخشی نگر کے خلاف، وہاں کے ایس ٹی او کے خلاف انکوائری بٹھا دی ہے. ایس ایس پی جموں نے باضابطہ اپنے دفتر سے ایک آرڈر نکالا ہے جس میں انہوں نے کنسرن ایس ڈی پی او کو انکوائری آفیسر تعینات کر دیا ہے. لیکن ایس ڈی پی او کیا تحقیقات کرے گا؟ وہ کون سی انکوائری کرے گا اپنے ماتحت ایس ایچ او کے خلاف؟ یہ تو سب کے سب ایک دوسرے کے حامی اور ساتھی ہوتے ہیں. میں چاہتا ہوں، میرا مطالبہ ہے، ہم کشمیری چاہتے ہیں، ہم کشمیریوں کا مطالبہ ہے کہ اس پورے واقعے کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ الگ ہو سکے. اس ایس ایچ او کو فی الحال معطل کر دینا چاہیے، اس کو کہیں پہ سیل میں رکھ دینا چاہیے جب تک کہ انکوائری پروسیس مکمل نہ ہو. حالانکہ بخشی نگر پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او نے اور اس کے ماتحت اہلکاروں نے سر عام ایک بے بس اور بے کس نوجوان کو ذلیل و رسوا کر دیا ہے. اس کے ساتھ وہ سلوک کیا ہے جس سلوک کا وہ بالکل بھی مستحق نہیں تھا. چنانچہ ایس ایچ او موصوف نے برسر عام عوام کے سامنے، کیمرہ کے سامنے ایک بے بس، بے کس اور لاچار انسان کے ساتھ، نوجوان کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا. ایس ایچ او موصوف کے آنکھوں دیکھے جرم کا تحقیقاتی کمیٹی کے ذریعے سے، انکوائری کمیٹی کے ذریعے سے انکوائری کرانی ہے. کیا اس ایس ایچ او پر فرض نہیں بنتا تھا کہ جس شخص کو اس نے چوری کے الزام میں پکڑ لیا ہے وہ اس ملزم کے خلاف قانون کے تحت کارروائی کر لیتا؟ ایک ایس ایچ او ایک ذمہ دار آفیسر ہوتا ہے پولیس کا، پولیس ڈپارٹمنٹ کا. وہ سب کچھ جانتا ہے قانون کے بارے میں، اپنے اختیارات کے بارے میں. سب کچھ جاننے کے باوجود بھی اگر کوئی پولیس اہلکار، کوئی پولیس آفیسر اپنے طاقت، اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے تو ایسے غیر ذمہ دار آفیسر، پولیس آفیسر کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے قانونی اعتبار سے. ایک ذمہ دار پولیس آفیسر کی طرف سے اس طرح کی غیر قانونی، غیر اخلاقی حرکت کرنے کے پیچھے ایک اور اینگل بھی کار فرما ہو سکتا ہے، اور اس اینگل کو بھی نظر انداز کرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے. اور وہ اینگل ہے تعصب کا اینگل، نفرت کا اینگل، عداوت کا اینگل. گزشتہ کئی برسوں سے دیکھا جا رہا ہے جموں واسیوں کے دلوں میں کشمیریوں کو لے کر عداوت، حسد اور نفرت پائی جا رہی ہے. بسا اوقات جموں واسی اسی نفرت، عداوت اور حسد کا برملا اظہار بھی کر لیتے ہیں. زیر بحث معاملے میں اسی نفرت، عداوت اور حسد کا اینگل صاف صاف نظر آ رہا ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آج تک جموں میں کسی چور کو نہیں پکڑا گیا ہے، کسی ڈکیٹ کو نہیں پکڑا گیا ہے، کسی ڈرگ پیڈلر اور ڈرگ سمگلر کو نہیں پکڑا گیا ہے؟ آج تک اگر کسی بھی مجرم ملزم کی اس طرح کی تصویریں منظر عام پر نہیں آئی ہیں تو پھر آج کیوں؟ آج صرف اس لیے ایسا کیا گیا ہے کیونکہ جس شخص کو، جس نوجوان کو چوری کرنے اور ڈرگز کا استعمال کرنے کے جرم میں گرفتار کر لیا گیا ہے وہ ایک کشمیری نوجوان ہے، ایک مسلمان نوجوان ہے.
इसी वजह से हम कश्मीरी चाहते हैं कि मामला हाजा की जुडिशरी इंक्वायरी होनी चाहिए बनिस्बत की पुलिस इंक्वायरी, ताकि इंसाफ के तकाजे हर एतबार से मुकम्मल हो पाएं। शुक्रिया नाजरीन, BBC के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग BBC।